زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے طلبہ کو اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا مہنگا پڑ گیا۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے چند روز قبل ہونے والے اس مظاہرے کا نوٹس لیا اور تمام طلبہ کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے، اور یہ حکم نامہ بھی جاری کیا کہ ڈسپلنری کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر وضاحت کی جائے۔ اس جواب طلبی پر طلبہ ناخوش ہیں، کہتے ہیں کہ ہاسٹل میں پینے کا پانی میسر ہے، نہ پارکنگ کی سہولیات ہیں، اور تو اور پری ایگریکلچر ڈگری بھی منظور نہیں کروائی جا سکی۔ ذمہ داران شاید آئینہ دکھانے پر برا مان گئے ہیں۔ انتظامیہ نے انتقامی کاروائی کے بجائے انہیں مسائل حل کرانے کی یقین دہانی کروائی تھی۔ یہ ہماری طرف ان کو انفارمیشن دی گئی ہے کہ بیٹے ہم آپ کے ساتھ ہیں اور یہ ساری چیزیں آپ کے لیے ہو چکی۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ یونیورسٹی انتظامیہ طلبہ کے جائز مطالبات تسلیم کرے اور کاروائی کے بجائے ان کی مشکلات کا ازالہ کرے۔ حسام احمد، 92 نیوز، فیصل آباد۔